السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ بیک کومنگ ہیئر یونٹ ہے, یہ بارڈ ایریا پہ لگا کر ختم کر دیا تھا بارڈ ایریا. یہ فرنٹ پہ دیکھ رہے ہیں, یہ فالتو جالی اس کو کاٹ دیں گے. اب یہ دیکھیں سکن سے باہر نکل لیں. یہ فرینچ لیس ہے جو کہ جینوئن لک دیتی ہے. یہ ہم پیغام دے رہے ہیں ان حضرات کو جن کے بال بڑی تیزی سے گر رہی ہیں یا گر چکے ہیں, اور وہ ڈھونڈ رہے ہیں کہ کس جگہ جا کر اپنا علاج کروائیں. تو یہ پیغام ہے آپ سب لوگوں کے لیے کہ میرے واٹس ایپ نمبر مجھ سے رابطہ کریں اور قدرتی بال لگوائیں ایک اچھی لک کے لیے. پلیز ڈو ناٹ ہیزیٹیٹ ٹو کانٹیکٹ می. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.